بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل الله البيع وحرم الربا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. صدق الله مولانا العظيم. عزی طلبہ اکرام کیسے ہیں آپ سب خیر و عافیت سے ہیں اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ آپ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے آج سبق نمبر اکاسی ہے اور آج ہم کتاب البیوع یعنی خرید و فروخت کے مسائل شروع کر رہے ہیں بنیادی احکامات چند اسباق میں چلیں گے حصہ اول ہے آج اور آج ہم بے خرید و فروخت کے جو احکامات ہیں اس میں بنیادی طور پر سب سے پہلے جو باب آج ہم شروع کریں گے تو اس کا خلاصہ ہم کریں گے پھر بے کی اقسام اور اس کی شرائط وغیرہ کا مائنڈ میپ ہوگا وہ انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے اور کچھ متفرق احکامات کے مائنڈ میپ اور کچھ وضاحتیں وہ آج ہوں گی عبارت آج نہیں ہوگی بلکہ آج کے اس سبق کے اندر ہم صرف کچھ مائنڈ میپ و کچھ خارجی باتیں یہ آج کر رہے ہوں گے عزیز طلب کرام بے جس کا معنی ہم نے یہاں پہ لکھ دیا خرید و فروخت کیونکہ اس سے پہلے عبادات ہم نے پڑھ لی روزہ حج زکوٰۃ نماز اس کے لیے تہارت تہارت تو یہ ساری جو تھی وہ عبادات سے ریلیٹڈ چیزیں تھیں تو عبادات کے بعد ظاہر ہے کہ انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے پیٹ لگایا ہے اس نے لین دین بھی دنیا کے اندر کرنا ہوتا ہے کچھ چیزیں اس نے خریدنی ہوتی ہیں اپنے جسم کے لیے اپنے کھانے کے لیے اپنے پینے کے لیے اپنے رہائش کے لیے اپنے رہن سہن کے لیے اور کچھ چیزیں اس نے فروخت کرنی ہوتی ہیں تاکہ وہ ان چیزوں کو فروخت کر کے کمائی کر کے مزدوری کر کے اپنے گزر بسر کر سکے اپنے بچوں کا اپنا پیٹ پال سکے تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ ان ضروریات کو رکھا ہے تو لہٰذا اس کو کہتے ہیں معاملات تو یہ معاملات کا دین یہاں سے شروع ہو چکا ہے لہٰذا معاملات کو ہم اچھی طریقے سے پڑھیں گے کہ صرف عبادات تو نہیں ہے دین کے اندر بلکہ دین ہمیں معاملات بھی سکھاتا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے لین دین اصولوں کے مطابق کرنا ہے اسی کا نام ہوتا ہے بیع تو بے با سے ہے اور با یعنی مطلب ایک اگر آپ ہاتھ کو کہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہاتھ میں ہاتھ دے رہے ہوتے ہیں خرید و فروخت کرنے والے جب ایک دوسرے میں بیچنے والا اور دوسرا خریدنے والا جب آپس میں بات کرتے ہیں تو دیکھو ہاتھ پر ہاتھ مارتے ہیں ہاتھ میں ہاتھ دیتے ہیں تو اس کو با سے آپ اس کو لے سکتے ہیں عربی کے اندر تو اس لیے اس کا معنی ہم نے رکھ دیا با بے سے یعنی خرید و فروخت تو یہ انشاءاللہ آج ہم اس کے متعلق کو گفتگو کر رہے ہیں تو مفہوم تو آپ کے سامنے بالکل واضح ہے کہ دکان سے جا کر ہم کچھ چیز خریدتے ہیں دکان جس نے ڈالی ہوئی ہے تو وہ اس چیز کو بیچ کر اپنے پاس روپے کماتا ہے اور ان روپیوں کے ذریعے وہ مزید وہ تجارت آگے کرتا ہے تو یہ ایک تجارت یہ بزنس جو اس کی سینکڑوں ہزاروں صورتیں آج کل رائج ہو چکی ہیں جیسے کہ مختلف کمپنیوں کے بزنس ہیں اور فیکٹریوں کے اندر بزنس ہو رہے ہیں مارکیٹوں میں بزنس ہو رہے ہیں بینکنگ کا ایک پورا سسٹم ہے تو یہ پورا ایک نظام جو چل رہا ہے یہ سارا معاملات ہے اب اس معاملات کو کس طریقے سے شریع اصولوں پر لائیں گے اس سے متعلق ہم احکامات پڑھیں گے تو کتاب البجو جو ہوگی اس میں مختلف قسم کی ہم صورتیں انشاءاللہ وہ پڑھ رہے ہوں گے تو خارجی مفہوم آپ کے سامنے آنا چاہیے کہ چاہے آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر دو بندے آپس میں سودا کر رہے ہوں کوئی چیز ایک بندہ بیچ رہا ہے دوسرا خرید رہا ہے جانور ہے کچھ چیز ہے جیسے گھروں کے اندر ہوتا ہے اسی طریقے سے مارکیٹ کے اندر آپ جاتے ہیں تو وہاں پہ دکاندار سے آپ کچھ چیز خرید رہے ہوتے ہیں کچھ چیز دے رہے ہوتے ہیں تو اس میں کچھ شرائط ہوتی ہیں کچھ اس کے احکامات ہوتے ہیں کچھ اس کے ارکان ہوتے ہیں تو اس پورے جو آپ سودا کر رہے ہوتے ہیں اس سودے کا نام بے ہے اور اسی سودے کو عقد بھی کہتے ہیں اسی سودے کا نام صفقہ بھی ہوگا عربی کے اندر تو بنیادی طور پر یہی سودا ہوتا ہے جو انسان ایک دوسرے کے ساتھ کر رہا ہوتا ہے تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو بے اور خرید و فروخت کی یہ تعریف بن جائے گی کہ لغت میں تو یہی ہو جائے گا کہ مبادلہ تو شیعی بشے ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ بدلنا تو مطلقاً تو اس کی تعریف یہی بنے گی آپ دیکھتے ہیں کہ ایک آدمی روپے دے رہا ہے اور اس کے بدلے میں ادھر سے مطلب چینی لے رہا ہے چاول لے رہا ہے گھی لے رہا ہے یا ایک آدمی ادھر سے وہ گندم دے رہا ہے اور ادھر سے مکئی لے رہا ہے یا ادھر سے وہ چاول دے رہا ہے اور ادھر سے چینی لے رہا ہے یعنی چیزوں کا آپس میں تبادلہ کر رہے ہیں یا کرنسی کا آپس میں تبادلہ کر رہے ہیں یا یہ کہ کرنسی دے کر کچھ چیز شائ خوردنوش کی لے رہے ہیں یا کچھ اور چیزیں اپنی ضروریات زندگی کی لے رہے ہوتے ہیں تو دیکھو کچھ چیز جا رہی ہوتی ہے کچھ آ رہی ہوتی ہے کرنسی پر جو ہے وہ بیچنے والا قبضہ کر لیتا ہے اور سامان پر جو ہے وہ خریدنے والا قبضہ کر لیتا ہے تو مبادلہ ہو اور ہوتا ہے یعنی چیزوں کا تبادلہ ہو رہا ہوتا ہے تو لغت میں یہ اس کا مان ہو جائے گا اصطلاح اس کی تعریف کیا بنے گی مبادلت المال بالمال شے ب شے تو مطلق آنے چاہے وہ مال ہو یا غیر مال ہو کچھ چیزیں بھی ہوں مال کسے کہیں گے تو مال کا مطلب ہے کہ ما یہ میل ولی جس کی طرف انسان کی طبیعت مائل ہو اور اس کو ذخیرہ کیا جا سکے تو وہ مال ہے آج کل کے دور میں بجلی گیس نظر تو نہیں آتی لیکن اس کی لائٹ اور اس کی روشنی یا گیس کی وجہ سے چولہا کا جلنا تو وہ ویسے تو عین نظر تو نہیں آ رہا کچھ بھی لیکن روشنی کی شکل میں اور گیس کے اندر آگ کی شکل میں ہمیں وہ نظر آ رہا ہے کہ وہ ایک چیز ہے جس کو ہم مال کہہ سکتے ہیں تو لہٰذا مال کے اندر اس طرح کی چیزیں بھی پھر آئیں گی تو مال کا مال کے بدلے میں دینا مال کا مال کے ساتھ تبادلہ کرنا بترازی لیکن شرط یہ ہے کہ بامی رضامندی کے ساتھ ترازہ یا ترازہ تنظیم ہے نا بامی رضامندی یعنی بیچنے والا بھی راضی خریدنے والا بھی راضی تو تب جا کر یہ بے بنے گی اور تب جا کر یہ شریع اصولوں کے مطابق ہوگی کہ تبادلہ ہو مال کا ساست رضا رضامندی ہو تو یہ اس کی اصطلاحی تعریف بن جائے گی تو باقی چیزیں تو ادھر عبارت کے اندر جب ہم پڑھیں گے تو اس, با اس کا خلاصہ بھی وہیں پہ آئے گا کہ ہم کیا کیا وہاں پہ پڑھیں گے تو ہم یہاں پہ صرف اقسام کر لیتے ہیں کہ یہ جو بے ہے تو ایک تو اس کو ہم بجو کہتے ہیں تو بجو جمع کیوں لایا اس لیے کہ اس کی اقسام بہت زیادہ ہیں اس لیے یہ بجو لکھ دیا ورنہ بے تو اس میں جن سے وہ کلیل اور کثیر سب پر بولا جا سکتا ہے تو اقسام ہیں اس کی مختلف اعتباروں سے تو وہ اقسام چونکہ پورے آگے کتاب الوجو میں ہم پڑھیں گے اور ویسے آج کل تو ہزاروں اقسام ہیں لیکن یہاں پہ جو ہم تذکرہ کر رہے ہیں تو وہ موٹی موٹی اقسام کا ہم تذکرہ کر رہے ہیں مطلب کچھ حیثیتوں کے کر لیتے ہیں کچھ موٹے اصول بنا لیتے ہیں تاکہ ہمارے ذہن میں کتاب الوجو کا ایک بنیادی نقشہ تو بیٹھ جائے نا تو سمن اور مبیع کے اعتبار سے ہم سب سے پہلے قسم کر لیتے ہیں سمن اور مبیع کے اعتبار سے آ, مثال کے طور پر آ, بعض نیستی اس طریقے سے بھی کیا ہے کہ سمن کے اعتبار سے الگ قسم کی ہیں مبیع کے اعتبار سے الگ قسم کی ہیں لیکن اگر ہم اس کو جوڑیں تو یہی ہے سمن اور کس کسے کہتے ہیں تو سمن کہتے ہیں کرنسی کو جو پیسے آپ دیتے ہیں اور چیز آگے سے لیتے ہیں نا تو وہ جو پیسے آپ کرنسی کی شکل میں دے رہے ہیں یا کسی بھی چیز بھی کی شکل میں آپ دے رہے ہیں تو اس کو سمن کہتے ہیں سمن اور مبیع کسے کہتے ہیں وہ چیز جسے بیچا جائے یعنی جو چیز آپ دکاندار سے خرید رہے ہوتے ہیں چینی ہے چاول ہے اس کو مبیع کہتے ہیں تو اس سمن اور مبیع کی آپ کو ریفینیشن سمجھ میں آگئی تو لہٰذا اس سمن اور مبیع کی اعتبار سے بھی بے کی کچھ قسمیں بن جائیں گی کتنی قسمیں ہیں یہاں پہ انہوں نے تین لکھ دی ہیں کہ بے مطلق بے مطلق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پیسے دینا چیز لینا یہ سیدھی سیدھی بجز کو ہم کہتے ہیں عام طور پہ یہی رائج ہے دوسرا ہے جی بے صرف بے صرف کہتے ہیں کہ کرنسی یعنی صرافہ بازار آپ نے سنا ہے نا تو صرافہ بازار کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ سونارے ہوتے ہیں وہاں پہ سونا اور چاندی کے زیورات بکتے ہیں سونا اور چاندی کے زیورات کے علاوہ صرف ڈلی کی شکل میں خام مال کی شکل میں سونا بک رہا ہوتا ہے اور اسی طریقے سے چاندی بھی اس میں سکے ہوتے ہیں تو غرض یہ کہ کرنسی کا کرنسی ہے چونکہ یاد رکھیں سونا اور چاندی یہ خلقتن پیدائشی طور پر اللہ تعالی نے ان کو کرنسی پیدا کیا یعنی یہ کرنسی ہی ہیں دوسرے معنی میں ثمن ہی ہیں یہ مبی نہیں سمن ہی ہوتے ہیں حقیقت میں یہی سمن ہے اور یہ جو آج کل ہمارے پاس نوٹ ہوتے ہیں یا دوسری کوئی چیزیں ہیں تو یہ نوٹ اس کی رسیدیں تھیں کسی زمانے میں اور اس سے پہلے اس کے پیچھے جو تھا بیک گراؤنڈ میں وہ سونا تھا اور یہ نوٹ اس کے رسید تھے لیکن یہ ہے کہ اب وہ سونا بھی اس کے پش سے ہٹا دیا گیا ہے اور اب یہ جو ہمارے ہم ہاتھوں میں جو روپیہ ہمیں ہے اور یہ پیسہ ہے تو یہ سمن عرفی ہم اس کو کہیں گے کہ عرفن اس کو اب سمن قرار دے دی دیا گیا ہے اس کی باڈی بنا دی گئی یہ ورنہ حقیقت میں جو سمن ہے وہ سونا اور چاندی ہے تو یہ ہو گیا جی کہ سمن دے کر چیز آپ لے رہے ہیں یاد رکھیں اس میں جو دراہم اور دنانیر دینار جو ہے وہ ملکوں کی کرنسی ہے بعض ملکوں کی اور بعض ملکوں کی درم کرنسی ہے تو یہ درم چاندی سے بنتا ہے اور دینار سونے سے بنتا ہے تو یہ دے کر آپ کو چیز لے رہے ہیں اور تو بے صرف کیا ہوگی کہ بے صرف میں ایک طرف بھی کرنسی ہے دوسری طرف بھی کرنسی ہے ایک طرف دیر میں دوسری طرف دیر میں یا ایک طرف چاندی دوسری طرف سونا یا ایک طرف سونا دوسری طرف کوئی اور مطلب رقم وغیرہ ہے تو اس کو ہم کہیں گے کہ یہ بے صرف ہے اور تیسری ہے جی بے مقاعضہ بے مقاعضہ کا معنی ہے کہ دونوں طرف کرنسی نہیں ہے دونوں طرف سامان ہے مثال کے طور پر ایک طرف گندم آپ دے رہے ہیں اور ادھر سے مکئی لے رہے ہیں ادھر سے چاول دے رہے ہیں اور ادھر سے اس کے بدلے میں آپ چینی لے رہے ہیں تو یہ چیزیں آپس میں تبدیل ہو رہی ہی ہیں اس کو کہتے ہیں بے مقایضہ تو یہاں یہ سمن اور مبیع کے لحاظ سے ہو گئی ادائیگی کے لحاظ سے بھی بے کی چار قسمیں بنتی ہیں بے حال ہے جی نقد نقد بے یعنی پیسے فوری دیے اور فوری چیز لے لیجیے اس کو بے حال کہتے ہیں اور بے معجل معجل کے کہ اس کا نیٹا لگایا جا رہا ہے یعنی یہ کہ ابھی پیسے نہیں ہیں آپ کے پاس آپ نے چیز خرید لی ہے اور نیٹا لگائے کہ بھائی ایک مہینے کے بعد میں آپ کو پیسے دے دوں گا بشرط ہے کہ آپ نیٹا معلوم ہونا چاہیے اگر مجھول ہوگا تو یہ بے درست نہیں ہوگی بے سلم کہ چیز آپ نے بعد میں لینی ہے ایڈوانس اس کی بکنگ کروا دی آپ نے کہ بھائی یہ اتنے پیسے لے لو اور ایک مہینے کے بعد آپ مجھے اپنی یہ جو کھیتی جب آپ کے نکل جائے تو مجھے اتنے من گندم دے دینا تو اس کو کہتے ہیں بے سلم بئی اور دئی بھی اس کا کہتے ہیں استصناع استثنا کا معنی یہ کہ آرڈر پر چیز آپ تیار کرواتے ہیں کہ بھئی موچی کو کہا کہ بھئی میرے لیے جوتا تیار کر لو یا کسی کو آرڈر دے دیے کہ بھئی مٹھائی کے آرڈر دے دیے کہ اس کو تیار کر لو تو آپ لے کر آگے تو اس کو کہتے ہیں استثنا تو یہ ادائیگی کے لحاظ سے ہے کہ ادائیگی کب ہو رہی ہے ابھی ہو رہی ہے یا بعد میں ہو رہی ہے تو اسے لحاظ سے تیسری تقسیم جو ہے وہ نفع اور نقصان کے لحاظ سے ہے نفع اور نقصان کے لحاظ سے مرابحہ ایک قسم ہے اس میں سے مرابحہ کہتے ہیں کہ پچھلے سمن کو بتا کر یعنی پہلے جتنے بے جتنی قیمت پر آپ کو پڑی ہے تمام اخراجات ڈال کر اتنے ان کو بتا کر اس کے بعد اس پہ تھوڑا کچھ نفع لگا کر بیچنا اس کو مرافع کہتے ہیں مثال کے طور پر ایک چیز آٹھ روپے کی تھی دو روپے اس پہ خرچہ آیا تو دس روپے کی ہو گیا تو آپ یہ کہیں گے بھائی یہ چیز مجھے دس کی پڑی ہے آپ کو بارہ کی بیچ رہا ہوں تو یہ جو آپ نے کہا کہ مجھے دس کی پڑی ہے یہ پچھلا سمن آپ نے بتا کر سات نفع لیا ہے تو اس کو کہتے ہیں مرافھا کے پچھلا سمن اگر بتا کر سات نفع لیا جا رہا ہے تو مرافھا کہتے ہیں تولیہ کے کہ پچھلا سمن بتا کر اسی پر بیچنا دس کے لیے دس کی آپ کو دیتا ہوں وضیعہ کم کر کے دینا کہ بھئی دس کی لیے آپ کو آٹھ کی دیتا ہوں وضاح کا ہوتا ہے گرانا گھٹانا اور مساوہ کا معنی ہوتا ہے کہ بس بھاؤ تاؤ ابھی لگایا جا رہا ہے پچھلی قیمت نہیں بتائی جا رہی جیسے کہ آپ کہتے ہیں نا دکاندار کو بھائی یہ چیز کتنی کی ہے وہ کہتا ہے بھائی دس کی ہے لے لو یہ نہیں کہا جاتا کہ کہتا ہے کہ بھائی مجھے اتنی کی پڑی ہے تو جس میں وہ یہ نہیں کہتا کہ مجھے اتنی کی پڑی ہے اس کو مساوہ کہتے ہیں اور جس میں کہتا ہے کہ پچھلی سمن کو بتاتا ہے کہ بھائی اتنی کی پڑی ہے اتنی کی دوں گا تو اس کو بے مرابحہ کہتے ہیں اس میں پھر خیانت سے بچنا پڑتا ہے کہ بھائی کہیں اس نے جھوٹ نہ بولا ہو تو یہ ہو گیا جی نفع و نقصان کے لحاظ سے اور نمبر چار اثر کے لحاظ سے یعنی بے کا اپنا اثر کیا ہوگا اس لحاظ سے بھی بے کی تقریباً پانچ قسمیں بن جاتی ہیں نمبر ایک ہے جی بے صحیح ایک اثر تو اس کا یہ کہ بے جب اس کی ساری شرائط کے مطابق ہوگی تو وہ بے درست ہو جائے گی اور دوسرا یہ ہوگا کہ بے باطل ہے جی کہ اس میں شرائط جو نہیں پائی جائیں گی رکن نہیں پایا جائے گا تو بے باطل ہو جائے گی اور تیسرا ہے بے فاسد اور کچھ شرائط کی وجہ سے بے فاسد ہو جائے گی اور موقوف اور ایک قسموں کی بے موقوف کی کہ دوسری کی چیز کو اٹھا کر بیچ بیچ دینا اس کو بے موقوف کہہ دیں گے اور ایک ہوگی بے مکرو کہ سب چیزیں تو ٹھیک ہیں لیکن کسی خارجی عوامل کی وجہ سے وہ اس کے اندر کراہت آ ہے اور گناہ ہو گیا ہے جیسے کہ جمعے کے دن پہلے ایزان کے بعد بے کرنا تو یہ گناہ ہے تو یہ ہے جی تو یہ اثر کے لحاظ سے ہوگی تو یہ بیو کی کچھ اقسام ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں جو آگے انشاءاللہ ہم ایک ایک کو تفصیل کے ساتھ پڑھیں گے اب یہ جو بے ہم کریں گے تو اس کی کچھ شرائط بھی تو ہوں گی نا تو ان شرائط کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں تاکہ آگے ہم جب ان چلیں گے تو صرف اشارہ کرتے چلیں گے نمبر ایک شرائط انعقاد یعنی بے کے منعقد ہونے کے لیے بے کے شروع میں اس کے انعقاد اور پختہ ہونے کے لیے بھی کچھ شرائط ہوتی ہیں اس میں عاقد کے اندر یعنی عقد کرنے والا سودا کرنے والا اس کے اندر کچھ شرائط ہوں گی اور اس کے اعتبار سے کہ وہ عاقل ہونا چاہیے بالغ ہونا چاہیے اور سمجھدار ہونا چاہیے مجنون نہ ہو تو یہ غلام اگر ہے تو اس کو مولا کی طرف سے اجازت ہونی چاہیے تو اس طرح کی کچھ شرائط ہو رہی ہوں گی اور اس کے پاس جو ہے وہ آگے علیہ کی بھی شرائط آ رہی ہیں عقد کی شرائط بھی ہونی چاہیے کہ وہ عقد درست ہو شرائط اصولوں اور شریعت کے اصولوں کے مطابق ہو مکان کی شرائط مکان کا مطلب کہ جہاں جس جگہ پہ آپ عقد کر رہے ہو اس جگہ کون سی ہے تو اس میں عقد کرنا درست ہے یا نہیں ہے مقود علی کی شرائط یعنی مبیع مقود علیہ جس پر سودا کیا جائے تو سودا جس پر کیا جائے تو وہ مبیع ہوتا ہے یعنی وہ چیز ہوتی ہے جس کو آپ خرید رہے ہوتے ہیں تو اس چیز کی شرائط کہ وہ چیز موجود نہیں ہو اس کی مقدار معلوم ہو اس کی صفت معلوم ہو سب میں موجود ہونی چاہیے اگر موجود نہیں ہے تو پھر بے نہیں ہوگی اگلے جو بیچنے والا ہے اس کی ملکیت میں ہونی چاہیے اگر ملکیت میں نہیں ہے تو پھر درست نہیں ہوگی یہ اور دوسری نمبر پر شرائط صحت ہیں کہ بے کے صحیح ہونے کی شرائط کیا کیا ہیں اس میں شرائط خاصہ کچھ ہوں گی کچھ شرائط عامہ ہوں گی انشاءاللہ وہ ہم آگے آہستہ آہستہ شرائط میں ہم پڑھتے رہیں گے اور تیسری ہوگی شرائط نفاذ بے کے نافذ ہونے کی شرائط اس میں یہ کہ ہے کہ ولایت مطلب ہے مطلب یہ کہ خود اس کا مالک بھی ہو اور غیر کا حق نہ ہو کسی دوسرے کی چیز اٹھا کر نہ بیچ رہی ہوتی یہ بیچ رہا ہو اس سے پھر بے نافذ نہیں ہوتی اور شرائط لزوم لزوم کا مطلب کہ وہ بے تو آپ نے کر لی لیکن لازم ہے پکی ہو چکی ہے یا ابھی تک غیر لازم ہے تو بتاتے ہیں کہ وہ اگر غیر لازم ہے تو وہ وہ والی ہوگی جس میں کوئی اختیار آپ لگا رہے ہیں کہ بھائی میں تب اس چیز کو خریدوں گا کہ میں تھوڑا سا بھائی سے مشورہ کر کے آتا ہوں اور اس کے بعد آپ سے خریدوں گا جسے اس کو خیار شرط کہتے ہیں یا یہ کہ بھائی چیز میں نے دیکھی نہیں ہے میں چیک کروں گا مجھے اگر پسند آئی تو میں لے لوں گا ورنہ واپس کروں گا خیر رویت اس کو کہہ دیں رویت سے ہے اور جا کر آپ نے گھر میں دیکھا تو اس چیز کے اندر کوئی ایسا ایپ ہے جو بائک کے پاس سے آیا ہوا ہے تو آپ اس کی وجہ سے واپس کر سکتے ہیں تو اس طرح کی اگر یہ خیال اگر آپ لگا رہے ہیں درمیان میں تو سمجھ جائیں کہ یہ لازم نہیں ہے بے لازم وہی ہوتی ہے کہ جس کے اندر اس طرح کے کوئی اختیارات نہیں ہوتے تو یہ کہتے ہیں کہ خیارات سے خالی ہو آخر میں کچھ وضاحتیں ضروری ہیں تاکہ ہمیں کرائیٹیریا ہمارا کلیئر ہو جائے اور یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں تو کیا ہم کس طریقے سے پڑھیں گے کس اینگل سے پڑھیں گے تو یہ ساری چیزیں بھی ذرا سامنے آنی چاہیے یاد رکھیں اس میں سب سے پہلی وضاحت جو ہے وہ یہ ہے کہ عربی اور غیر عربی اصلاحات میں ہم نے فرق کرنا ہوگا یہاں پہ جو ہم بے پڑھ رہیں گے نا تو وہ عربی زبان میں پڑھیں گے تو عربی اصطلاحات ہوں گی تو وہاں پہ ہم اردو یا پشتو یا ہماری جو بھی زبان ہے اس میں جو ہماری اصطلاحات ہوں گے کہیں کنفیوژن کا شکار ہم نہ ہو جائیں کہ بھئی یہ تو کچھ اور بات کر رہے تو ہم تو خرید و فروخت کسی اور زبان میں کر رہے ہوتے ہیں تو کوئی بات نہیں آپ اپنی زبان میں کریں لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ اس عربی سے ہم محفوظ کر کے ہی کر رہے ہوتے ہیں اور اگر نہیں کر رہے ہوتے تو ہم اس طرح کرنا چاہیے تو یہ ہے کہ اصطلاحات اگرچہ چینج ہوں گی لیکن چونکہ زبانیں چینج ہیں لیکن اس کے باوجود اصل جو میدار ہوگا وہ شریعت کے اسی اصول پر ہوگا جو اصول بتایا جائے گا نمبر دو قدوری میں صرف بنیادی اصلاحات ہوتی ہیں یاد رکھیں کہ ہم قدوری میں اتنا تفصیل سے تمام بینکنگ کے سسٹم کو یہاں تمام سودی نظام کو یہاں ذکر کریں تمام جو ہے وہ مارکیٹوں کے ہزاروں قسم کے ابھی ڈیجیٹل بزنس ہونے شروع ہو چکے ہیں ڈیجیٹل کرنسیاں آ گئی ہیں تو ہم سب اس کتاب کے اندر بہرحال ڈسکس نہیں کریں گے آگے بڑی کتابیں ہدایہ ہے شروقا ہے کنز ہے ان میں انشاءاللہ ہم ڈسکس ضرور کریں گے اس میں البتہ اشارے کریں گے کہ اصل تو یہ ہے کہ آپ نے سمجھنا ہے کہ بنیادی چونکہ یہ فقہ حنفی کا متن ہے اور اس میں فقہ شافی کو بھی ہم ٹچ کر رہے ہوتے ہیں بتا رہے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ دوسرے کو چونکہ سب کو سمجھنا ہے تو سب سے پہلے ہم نے بنیادی طور پر اصولوں کو سمجھنا ہے کہ اصول کیا ہے تو یہاں پہ صرف آپ اس کتاب میں اصول سمجھیں کہ دین کا اصل ماخذ جس سے یہ بینکنگ کا مسئلہ نکلے گا وہ اس کے پیچھے جڑ کیا ہے تو وہ جڑ ہم آپ کو بتا رہے ہیں بتا رہے ہوتے ہیں آگے انشاءاللہ تفصیلات آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں اور آگے ایک بڑی کتب کے اندر بھی آپ دیکھ سکیں گے تو یہ بتانا مقصود ہے کہ ہم یہاں پہ انتہائی اختصار کے ساتھ صرف اشارے کرتے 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 آگے چلیں گے اور بنیادی جو ہمارا فوکس ہوگا وہ عبارت اور اس کو حل کرنے کے اوپر ہوگا جس طریقے سے ہم نے پہلے پہلے اس باغ میں آپ کو بتایا تھا نمبر تین مثلی اور قیمی کسی کہتے ہیں مثلی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو چیز آپ خرید رہے ہیں اگر مارکیٹ میں اگر آپ کسی کے گھر سے اس کو خرید رہے ہیں کسی بندے کے پاس سے اس کو خرید رہے ہیں اور اگر مارکیٹ میں اسی جیسی چیز مل سکتی ہے تو اس کو مثلی کہتے ہیں اور اگر نہیں مل سکتی تو اس کو قیمی کہتے ہیں قیمی یعنی اس کی پھر قیمت کا یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے اسی جیسی چیز تو مل نہیں سکتی تو اس کے آگے کچھ ضرورت پڑتی ہے تو اس لیے ہم نے اس کی تعریف یہاں پہ کر دی چوتھے نمبر پر ہے جی جدید بیو کا تنوع وہ وہی بات میں نے جو کی کہ بھائی بہت زیادہ بیوات ہیں بہت زیادہ اقسام ہیں تو اس کو ہم صرف اشارہ کریں گے کبھی اس کی طرف تفصیل سے اندر کر ہم اس کو دیکھنے کی کوشش نہیں کریں گے آپ اس میں پھر خود ریسرچ کریں گے جب آپ کو ایک اصل اور قائد آپ کو سم نظر آ جائے گا نمبر پانچ قواعد فقہیہ کے ذریعے تدریس ہم یہاں پہ قدوری کے اندر آپ کو جو ہے وہ بتائیں گے تو یہ نہیں ہوگا کہ بھئی آپ کو پتہ ہے کہ بھئی فقہ کے اندر ایک مسئلہ ذکر کیا ہوگا اس کے بعد دوسرا مسئلہ تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ ان دو مسئلوں کا آپس میں میرا کیا ہے کیا کئی فمت صاحب قدوری نے بس جو مسئلہ ذہن میں آیا ڈال دیا جو آیا ڈال دیا جو آیا ڈال دیا نہیں ایسا نہیں ہے بلکہ فقہ کے اندر کچھ اصول ہوتے ہیں کچھ قواعد ہوتے ہیں ان قواعد کے تحت مسائل بہت سارے آ رہے ہوتے ہیں ایک قاعدۂ فقیہ ہوگا اس کے نیچے بہت سارے مسائل آئیں گے مثالیں آئیں گی تو فقی کے ذہن میں وہ قائدہ ہوتا ہے وہ اگرچہ بتاتا نہیں ہے لیکن اس قائدے کے تحت وہ نیچے مسائل کو ڈال رہا ہوتا ہے جمع کر رہا ہوتا ہے اس باب کے اندر یا اس فصل کے اندر اب قواعد نکالنے والوں نے نکالے ہوئے ہیں کہ بھئی یہ قائدہ ہے اس قائدے کے تحت یہ مسئلہ انہوں نے اس طریقے سے ذکر کیا بعض مرتبہ صورتیں دو مسئلوں کی ایک جیسی ہوتی ہیں حکم مختلف ہوتا ہے بعض مرتبہ صورتیں مختلف لیکن حکم ایک ہوتا ہے تو یہ والی چیزیں بھی جمع اور فرق کا ایک علم ہوتا ہے وہ بھی اس میں آئے گا نمبر چھے بائیں اور مشتری جیسے بتا دیا کہ بھائی جو دکاندار ہے جو چیز آپ پر فروخت کر رہا ہے اس کو بائع کہتے ہیں کیونکہ بیس ہے نا کہ تو باع اس مفائل کا سیکھا ہے کہ بھائی بیچنے والا اور مشتری کسی کو کہتے ہیں اشترا یشتری ان اللہ ہشطرہ من المؤمنین اللہ تعالی نے مومنوں سے خرید لیا ان کی جانوں کو تو خریدنا اشترا یشتری کا معنی ہوتا ہے خریدنا علائی کلدی نشتہ روض تو یہ خریدنے والا ہوتا ہے تو بائے اور مشتری یہ بائے دکاندار ہوتا ہے بیچنے والا اور مشتری خریدنے والا تو یہ کچھ وضاحتیں تھیں جو ہم نے آج آپ کے سامنے رکھی تو آج کے سبق کا خلاصہ یہ ہوا کہ ہم نے بے یعنی خرید و فروخت کی ابتدا کر دی ہے اور اس کے کچھ بنیادی اس کی اقسام اس کی شرائط اور اس کے خارجی کچھ مفہوم کو ہم نے ٹچ دیا ہے اور آج ہم اس کو پڑھا ہے آپ نے آج کے سوال میں ہوم ورک کے طور پر یہ کر ہے کہ اس بے کی اقسام جو تین چار قسم کی تقسیمات ہم نے کی ہیں ان کو زبانی رٹا لگانا ہے یاد کرنا ہے تاکہ آگے آپ کو مزہ آئے آگے پھر پڑھنے میں مزہ ہے ورنہ یہ خشک سا مضمون ہو جائے گا اور آپ کو اس پر سمجھ میں نہیں آئے گا اس لیے اچھی طریقے سے اس کو دیکھ لیں